मेरा नाम इजहार खान नियाजी है। मैं एक तहकीकाती सहाफ़ी हूँ। गुज़श्ता 20 साल से मैं रावलपिंडी इस्लामाबाद में क्राइम और कोर्ट्स की रिपोर्टों को कवर करता हूँ। आज वैसे तो हमारे पास बेशुमार स्टोरीज़ आती रहती हैं और कई स्टोरीज़ ऐसी होती हैं जो फौरी तौर पर मीडिया की ज़ीनत बन जाती हैं, लेकिन कुछ स्टोरीज़ ऐसी होती हैं जो किसी मसलियत का शिकार हो जाती हैं और वो ऑन एयर नहीं हो सकती। आज मैं ऐसी ही समझ लें कि 2 स्टोरीज़ हैं, वो आपके साथ गोशगुजार करूँगा। एक जो है वो लॉकहीड मार्टिन के हवाले से है और जो दूसरी स्टोरी है वो इस्लामाबाद की जेल के हवाले से है। तो पहले मैं लॉकहीड मार्टिन की तरफ जाऊंगा। देखें जी कि पूरी दुनिया में जो जराइम पेशा अफराद का डाटा है उसे डिजिटलाइज किया गया है। उसी को मद्देनज़र रखते हुए 2009 में लॉकहीड मार्टिन ने पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को, जिनमें FIA और पुलिस शामिल थी, एक सॉफ्टवेयर दिया जिसके तहत उस वक़्त 22 लाख मुजरमान का जो डाटा था वो हंगरी क्लासिफिकेशन सिस्टम से डिजिटल क्लासिफिकेशन सिस्टम की तरफ लाया गया। थोड़ा सा आपको नाजरीन चूँकि हंगरी क्लासिफिकेशन सिस्टम को नहीं जानते और डिजिटल चूँकि आजकल दौर है तो डिजिटल को लोग समझ रहे होंगे। हंगरी क्लासिफिकेशन सिस्टम एक मैनुअल क्लासिफिकेशन सिस्टम है जो सदियों से राइज है, जिसके तहत आप शनाख्त का एक अमल करते हैं और फिर अगर जुर्म की बात हो तो जराइम की शनाख्त भी उस हंगरी क्लासिफिकेशन सिस्टम से होती है, जिसमें आपके दोनों हाथों की उंगलियों के निशान पुलिस या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसियों के पास मौजूद होते हैं। आप किसी भी जुर्म में, किसी भी क्राइम में अगर पुलिस की तहवील में रहे हैं तो आपका ये वाला डाटा मुरतब किया जाता है। चूँकि ये एक बहुत लेंथी प्रोसेस है और एक ज़माने से ये चला आ रहा है, तो 2009 में लॉकहीड मार्टिन ने हमें एक सॉफ्टवेयर दिया जिसके तहत पाकिस्तान ने डिजिटल क्लासिफिकेशन की तरफ पहला कदम रखा। 2009 से लेकर 2012 तक जो है ये डिजिटल क्लासिफिकेशन सिस्टम जो लॉकहीड मार्टिन के सॉफ्टवेयर के थ्रू था, ये FIA और इस्लामाबाद पुलिस के दरमियान शटल कॉक बना रहा। उस वक़्त कभी इसको इस्लामाबाद पुलिस के अंडर कंट्रोल दिया गया और कभी इसको FIA के अंडर कंट्रोल दिया गया। 2012 तक 22 लाख मुजरमान का वो जो डाटा था उसको डिजिटलाइज किया गया और डिजिटलाइज करने के बाद जो सबसे इसमें बैड फैक्टर आया, मैं समझता हूँ कि फंड्स की अदम दस्तयाबी थी। जब फंड्स रुक गए तो ये सॉफ्टवेयर भी है रुक गया और 2012 के बाद इसको उस तरह से नहीं चलाया गया और इंतहाई जो अफसोसनाक बात है कि उसके बाद दोबारा इस्लामाबाद पुलिस और FIA जो है वो हंगरी क्लासिफिकेशन सिस्टम की तरफ आ गई। अब चूँकि 2026 चल रहा है तो 2026 में जो मौजूदा IG हैं सैयद अली नासिर रिजवी साहब, उनके साथ हमारी एक मीटिंग थी तो उन्होंने उसमें ये कहा जी कि हमारे पास 5 लाख जराइम पेशा अफराद का डाटा मौजूद है। तो चूँकि मैं उस मीटिंग में मौजूद था तो मैंने IG साहब को और दीगर को, जब मेरी बारी आई तो मैंने उन्हें कहा जी कि जो 2012 तक 9 से 12 तक जो डिजिटल क्लासिफिकेशन सिस्टम के ज़रिए 22 लाख लोगों का डाटा पूरे पाकिस्तान से इकट्ठा किया गया था और वो डाटा इस्लामाबाद पुलिस और FIA की दस्तरस में था, क्या उसको मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए कोई पेश रफ्त की गई या नहीं? तो IG साहब ने उस हवाले से जो जवाब मुझे दिया तो वो कुछ मैं समझता हूँ कि इतना मुदल्लिल नहीं था कि जो मेरे सवाल का जवाब बन सके। बहरहाल उन्होंने कहा कि हम इस पे काम कर रहे हैं और अभी हम डिजिटलाइज की तरफ जा रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान में जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसियां हैं, पुलिस है, FIA है और नया इदारा जो NCCI है, ये डिजिटल डाटा मुरतब कर रहा है, लेकिन इसकी पायदारी या इस डिजिटल डाटे तक रसाई के हवाले से हम सहाफ़ी जो हैं, मैं समझता हूँ कि उनको लूप में नहीं लिया गया।
اگر ہم نے کوئی سٹوری کرنی ہوتی ہے تو ہمیں وہ ڈیٹا درکار ہوتا ہے، اور پولیس سے کسی ایک شخص کا ڈیٹا لینے بھی اگر آپ جائیں تو وہ اس میں مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ لاک ہیڈ نے جب ان کو وہ دیا تھا تو اس میں ایک فنڈنگ پروسیس تھا۔ کوئی بھی جو اچھے لیول کا سافٹ ویئر ہوتا ہے وہ آپ کو پتہ ہے وہ پیڈ سافٹ ویئرز ہوتے ہیں، اور ان کو سٹیپ بائی سٹیپ اپ گریڈ کرنا ضروری ہوتا ہے، اور اس میں فنڈز کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن جب ہم میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کا اس وقت ہمیں گفٹ تھا، اور اس حوالے سے جو ہمارے متعلقہ افسران تھے یا جو متعلقین تھے یا جو اعلیٰ حکام تھے، اگر میں سمجھتا ہوں کہ وہ کوشش کرتے تو یہ فنڈز کی عدم فراہمی نہ ہوتی اور فنڈز جاری رہتے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ ڈیجیٹل کلاسیفیکیشن سے یا تو متعلقہ افسران سیٹسفائی نہیں تھے، یا ان کو کسی قسم کی کوئی ہرڈلز کا سامنا تھا۔ دیکھیں جی، بیسیکلی اس کا مقصد یہ تھا کہ 2009 میں جب یہ معاملہ شروع کیا گیا تو پاکستان جیسے ممالک میں پورے پاکستان کے جرائم پیشہ افراد کا ڈیٹا اکٹھا کرنا ذرا آسان سی بات نہیں تھی، کیونکہ ہمارے پاس مینول ریکارڈ تھا۔ اس تمام مینول ریکارڈ کو جب آپ ڈیجیٹلائز کریں گے تو اس کے لیے ایک بہت بڑی افرادی قوت بھی چاہیے ہوگی، اس کے لیے بہت سے لوگ چاہیے ہوں گے، اور اس کے لیے ایک اتھینٹک ڈیٹا جو ویریفائڈ ہو وہ چاہیے ہوگا، جس کو آپ اس ڈیجیٹل سسٹم میں انڈکٹ کریں گے۔ لیکن وہ جو اس وقت جب تک فنڈز تھے تو اس پہ کام ہوتا رہا، اور 22 لاکھ آپ سوچیں نا کہ 2012 میں اگر پاکستان میں 22 لاکھ لوگوں کا ڈیٹا تھا جرائم پیشہ افراد کا، تو اب 2026 چل رہا ہے تو کم از کم اس میں لاکھ 2-4 تو بڑھ ہی گئے ہوں گے، کیونکہ پاکستان میں جرائم کی شرح زیادہ ہے۔ پولیس کی کارکردگی اپنی جگہ، لیکن جرائم جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پہ اس کا گراف اوپر جا رہا ہے۔ پولیس کی کارروائیاں اگر روزانہ آپ تھانہ سطح پہ بھی لگا لیں تو 100-150 کر لیں، لیکن جرائم کی جو کارروائیاں ہیں وہ ہزاروں میں ہیں۔ اس کی کوئی گنتی کا شمار نہیں ہے کہ آپ اس کو کاؤنٹ کر لیں، وہ کاؤنٹیبل نہیں ہے۔ تو جو پولیس کی کارکردگی ہے وہ کاؤنٹیبل ہے۔ دیکھیں جی، وہ سینٹرل ڈیٹا بیس پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت کے جو بھی وزیر داخلہ تھے انہوں نے فوکس نہیں کیا۔ اگر وزارت داخلہ کے لیول پہ اس کو فوکس کیا جاتا تو یہ ایک بہت اچھی چیز تھی کہ آنے والے دور میں بھی، اور جب نئے افیسر جیسے آج کوئی نیا اے ایس پی آیا ہے تو اس کو تو نہیں پتا کہ آج سے 26 سال پہلے کیا کرائم ہوتے رہے ہیں، کون کون سے لوگ ہیں۔ ہمارا ایک یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ہمارا جو متعلقہ آفیسر ہوتا ہے وہ اپنے ساتھ ان کے جو پی آر ہو یا ریڈر یا اس قسم کا کوئی بھی بندہ ہو، اس کی بریفنگ کو ہی وہ اپنے لیے اوریجنل معلومات سمجھتا ہے۔ حالانکہ بعض اوقات یہ افراد اپنی پسند ناپسند کے حوالے سے کسی کے حوالے سے ڈس انفارمیشن بھی افسر کو دے دیتے ہیں، کیونکہ افسر اس کو ویریفائی نہیں کرتا اپنے اس شخص کو، وہ صرف اپنی عقل اور حکمت سے اس کی بات سن کے اس پہ ایک فیصلہ لیتا ہے۔ تو اگر ایک بندہ فار ایگزامپل میرے بارے میں ہی کسی کو ڈس انفارمیشن دے اور وہ اس کو سچ سمجھ لے تو اس کے ذہن میں ایک امیج جو ہے میرے حوالے سے ایک نیگیٹو بلڈ ہو جائے گا۔ میں جتنی بھی پازیٹیوٹی اپنے لیے اکٹھی کر لوں یا میرے کام میں جتنی بھی پازیٹیوٹی ہوگی، لیکن جب تک اس کا وہ حوالدار اے ایس آئی یا سب انسپیکٹر لیول کا جو ریڈر یا کوئی پی آر او ہے وہ اس کو میرے بارے میں اگر نیگیٹو بلیو کرے گا تو اس افسر کے ذہن میں میرے لیے پازیٹیو امیج بنے گا ہی نہیں۔ دیکھیں جی، ہمارے ملک میں اس وقت میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دہشت گردی کے خلاف ایک بڑی جنگ چل رہی ہے، خارجیوں کے خلاف ایک بڑی جنگ چل رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس ڈیٹے کو آج بھی وہ ضروری کہیں نہ کہیں پڑا ہوگا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ضائع نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، وہ اپ گریڈ نہیں ہوا ہوگا، اس ڈیٹے کو اگر مد نظر رکھا جائے تو آپ کو افغان سٹیزنز کے حوالے سے بھی بہت ساری معلومات مل سکتی ہیں۔ آپ کو سابقہ جو ملیٹنٹس گروپ رہ چکے ہیں، جو دہشت گرد گروہ رہ چکے ہیں، اس میں ایسے اشخاص آپ کو نظر آئیں گے، اور ایسی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو لا انفورسمنٹ ایجنسیوں کے لیے، پاکستان کی بقا کے لیے، ہماری حفاظت کے لیے انشاءاللہ ہمیں کام آئیں گی۔ اب میں اس کو اس لیے کنکلوڈ کر رہا ہوں کہ ڈیجیٹل کا دور جا رہا ہے۔ دیکھیں جی، اخبارات کو دیکھ لیں، وہ دم توڑ رہے ہیں، ٹی وی میڈیا بھی دم توڑتا نظر آ رہا ہے، لیکن ایک ہی میڈیا ہے جو ڈیجیٹل میڈیا ہے، وہ آج اس اوور دا ٹاپ جا رہا ہے۔ تو اس دور میں اگر ہمارے پاس ڈیجیٹل ڈیٹا نہیں ہوگا تو ہم دنیا سے کیسے مقابلہ کریں گے، ہم جرائم سے کیسے نپٹیں گے، ہم اپنے لوگوں کو کیسے تحفظ فراہم کریں گے، ہم لوگوں کو کیسے بتائیں گے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اتنے سالوں سے
मिलिटेंट्स थे, ये वो लोग हैं जो इतने सालों से अफ़गानी थे। तो ये वो चीज़ें हैं जो हमारे पाकिस्तान के लिए ज़रूरी हैं, हमारी आवाम के लिए ज़रूरी हैं, हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी हैं।